تیری پہلی نظر کا دل پریشن میں اس بات کو نہ بڑا جوائے کرتا رہا کافی عرصے تک میں نے کہا پیر صاحب نے کیا بات کی اچھا بہت عرصے بعد میں بابا زور کے کتاب پڑھ رہا تھا تو یہ جملہ بابا زور کا تھا اور پیر صاحب نے کئی بابا گھر کی کتاب سے پڑھا ہو جہاں ففٹی ون لوگ جھوٹے ہوں وہاں کوئی سچا آدمی الیکشن کے ذریعے کیسے آ سکتے کامن سینس کی بات خوش نصیبی یہ ہوتی ہے کہ آپ ان لوگوں کے درمیان ہو جو آپ سے محبت کرتے ہیں اور مزید خوش نصیبی یہ ہوتی ہے کہ آپ ان لوگوں کے درمیان ہو جن سے آپ اس سے بڑی خوش نصیبی دنیا میں کوئی پرانے زمانے میں شاگرد استادوں کا یہ ادب کرتے ہیں اب استادوں کو, کو شاگرد کرنا ستا. جی جی, جی, جی. کہ خدمت استاد کے عوض ہاں وہ بھی وقت کے خدمت استاد کے عوض دل چاہتا تھا حدیعہ دل پیش کی دیئے بدلہ سمانہ ایسا کہ لڑکا باہر سمجھ کہتا ہے ماسٹر جی دل پیش کی شیوان اللہ وہ پیر پگاڑا صاحب ایک دفعہ الیکشن لڑ رہے تھے تو کچھ کالج کچھ ان کے پاس لوگ آئے کیا کہ جی جو ہمارا علاقہ ہے نا اس میں کالج نہیں ہے اگر آپ بنانے کا وعدہ کریں تو وہ ٹاپ کے تو پیر پکاڑا صاحب جیسے بھی تھے بڑے دبنگ آدمی تھے انہوں نے جواب دیا کہ جی کالج نہیں میں بنا سکتا کوئی اور بات انہوں نے کہا جی کالج پہ کیا اطرار کہتے ہیں جی پہلے شاگرد جو تھے وہ استادوں سے ڈرتے تھے اب استاد شاگردوں سے ڈرتے ہیں تو میں نے کالج نہیں بنا اچھا میں اس بات کو نہ بڑا جوائے کر پہ رہا کافی عرصے تک میں نے کہا پیر صاحب نے کیا بات کی اچھا بہت عرصے بعد میں بابا ذور کی کتاب پڑھ رہا تھا تو یہ جملہ بابا زور کا تھا اور پیر صاحب نے کہیں بابا ذور کی کتاب سے پڑھا بابا ذور کی یہ گفتگو کس کس بندے نے گوھر سے سنی ہے اس میں ایک جملہ ہے تھا یہ جملہ تھا کہ بندوں کی کوئی کمی ہے میں آج سوچ رہا تھا کہ پتہ نہیں کتنے لوگ آتے ہیں کتنے نہیں آتے وہ بابا حضور کو پتہ چل گیا شک دوبارہ سے سن لیں ریوائن کر کے کہتے ہیں بندوں کی کوئی کمی ہے تو وہ ان کو پتا چل گیا کہ یہاں پہ بندوں کی کوئی کمی اور بجلی کے بل کی بھی آج سے کوئی پینتیس سال پرانا یہ ہے تو اس وقت ایسا لگتا ہے کہ ابھی کی آج کی بات کر جی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا یہ پینتیس سال پرانی بات کیوں جی سب آپ تو کرنٹ افیئر کی بن دیں گے کرنٹ افیئر جی کرنٹ کرنٹ میں بولنے والا بتا اتنا باخبر ہے پتا کہ یہ بجلی کے بل کا مسئلہ ایک دن آ جانا یہ پینتیس سال پہلے یہ مسئلہ نہیں تھا یہ میں آپ کو بتا ہوں جبکہ یہ ریکارڈنگ ہے اس وقت یہ بل کا اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا جتنا اس وقت بن چکا ہے اس وقت ہر بندے کے لیے نا اور یہ مسئلہ بن چکا ہے ہاں جماعت اسلامی کی بات بھی آ گئی اور مولانا کسن عالی صاحب کی بات آ گئی جی مفتی صاحب کا بھی ذکر جماعت کا بھی ذکر مولانا قوسنی نیازی صاحب کے بات مطالق جب میں پیر پگاڑا صاحب کی بات کر رہا تھا تو مولانا قوسنی نیازی صاحب کی ایک بات میرے ذہن میں آ رہی تھی لیکن میں نے روک لی تھی لیکن اب وہ بابا ذور کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہ سناو تو وہ بات یہ ہے کہ جب آیا جاولک صاحب کا ماشاءاللہ صاحب کی حکومت تھی اور مولانا کسن علی صاحب وزیر تھے پیپلز پارٹی میں آنے سے پہلے اور مولانا علی صاحب جماعت اسلامی میں تھے جماعت اسلامی چھوڑ کے وہ پیپلز پارٹی میں آئے تو اب یہ رومان صاحب کے علاوہ بھی مجھے لوگوں نے پوچھا ہوا ہے کہ واشر صاحب میں سینسیف کی عمر بھی تھی تو جب مولانا کوسر نیاری صاحب جماعت سامی سے پیپل پارٹی میں آئے تو بابا حضور نے فرمایا کہ جس بندے نے بھٹو صاحب کو جا کے جماعت اسلامی کی ساری اطلاع دی تھی جی بھٹو صاحب نے اسے اپنا وزیر اطلاع بنا دیا جی تو وہ جماعت اسلامی سے جا کے آواز آ رہی ہے آپ کو بیٹا آواز آ رہی ہے تو وہ وہاں پہ تو وہ جو مولانا کوسم علی صاحب کی بات میں نے روک لی تھی وہ اب بابا دور کہہ رہے ہیں کہ سنا دو پیر پگاڑا صاحب کا ذکر تو ویسے ہی میں نے کر دیا تو جب جاولک صاحب کا شہید ہی کہنا چاہیے جاولک شہید صاحب وہ ماشاءاللہ آیا بٹو صاحب شہید کے خلاف یہ بھی ایک تاریخ کا مذاق ہے دونوں شہید ہے تو وہ تو وہ جب آیا تو مولانا کفلی صاحب وزیر اطلاف تھے اس کے بعد مولانا کوشل نیا صاحب نے کتاب لکھی جو بڑی پاپولر ہوئی تھی آپ کو شاید اس کا نام بھی لائن کٹ گئی جی معلوم ہے آپ کو نام اور لائن کٹ گئی کتاب اچھا کتاب کی رونمائی جو ہے نا کوئی بہت بڑے بے سی میں یا ایسے ہوٹل میں ہوئی اس میں نا مولانا کوشن عالی صاحب نے گلتی سے پیر پگاڑا سے آپ کو تقریر کرنے کے بلا اب پیر پگاڑا صاحب جو تھے جیسے بھی تھے میں نے پہلے کا تمام آدمی تھے زیاؤلک صاحب نے اپنے دور حکومت پہ حکومت میں ایک دفعہ کہہ دیا کہ میں اور پیر پگاڑا بھائی بھائی تو پیر پگاڑا صاحب نے کہا کہ وہ آرائی ہیں میں سید ہوں یہ بھائی بھائی کیسے ہو رہے اس کی حکومت تھی تو پیر پگاڑا صاحب نے یہ بات خیر وہ پیر پگاڑا صاحب کو تقریر کے لیے مولانا صاحب نے بلا لیا پیر پگاڑا صاحب سٹیج پہ آئے تو آ کے کہتے ہیں کہ جی آپ کو معلوم ہے کہ مولانا نیازی اتنا ہی مولانا ہے جتنا میں پیر ہوں تو یہ وہ ہی کہہ سکتے تھے وہ جیسے بھی تھے بڑے تباہ آدمی اللہ ان کے درجات میں اضافہ کرے ان کے بزرگ جو تھے وہ بڑے نیک لوگ تھے آو اور شاہ وہ اس پہ کام کرے ادھر ملا کیمرے میں آ رہا چلے جی یہ تو باتیں ہو گئی بندوں کی کوئی کمی نہیں بابا مجھے تھا کہ یہاں پہ نئی جگہ ہے دور بھی ہے لوگ تو بندوں کی کوئی کمی نہیں ہوتی میاں صاحب کا بھی ذکر آ گیا بے نظیر کا بھی ذکر آ گیا عوام کی پریشانی کا ذکر بھی آ پھر وہ دو بھائی آئے ہوئے ہیں یہ بھی پتہ چل گیا بابا جی تو دو بھائی ہیں جی بھائیوں کی بات آئی کہ نہیں آئی وہ کہتے ہیں جی ایک بھائی ایک پارٹی میں ہوتا ہے دوسرا بھائی دوسرے پارٹی میں ہوتا ہے تو کبھی یہ جیت جاتا ہے کبھی وہ جیت حکومت گھر میں جاتی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ پینتیس سال پرانی ہے ہر بندہ کہے گا جی اور یہ تو آج آج کسی نے تقریب کی اور ایسی تقریر کی ہے جو کی نہیں جا سکتی اس میں آ گئی بہرحال ہم آغاز کرتے ہیں تو اس گفتگو سے متعلق کسی کا کو سوال ہو تو کریں اس سے پھر ہم آگے یہ پولیٹیکل سرکار کی گفتگو تھی جس میں پولیٹکس کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی با در کو قریب درویش اور جو فکرا ہیں وہ پاکستان کے فیوچر کے بڑے پربید رہے ہیں سبھی سرکار کا بھی اس میں بڑا کنٹریبیوشن ہے تھوڑا سا اور بلد تو کوئی ایسا لیکن کسی پولیٹیکل سسٹم کے بارے میں جو درویش ہے انہوں نے میں نے کہیں پڑھا یا نہیں کہ کسی سپیسیفک سسٹم کے بارے میں بات کرتے ہیں تو سرکار نے کبھی کسی پولیٹیکل سسٹم پہ بات کی ہے کہ کیا وہ آئے گا تو پاکستان کا فیوچر جب پاکستان ترقی پہ آئے گا تو اس سسٹم کے تحت آئے گا اس سے ریلیٹڈ کچھ اگر ہو تو بتائیں ایک بات تو بابا نے بڑے واضح طور پہ کی ہے بابا ان نے فرمایا ہے کہ جہاں پہ 51% لوگ جھوٹے ہوں پھر کہا وہ پھر سینس آف یومر کی بات ہو رہی ہے کہتے ہیں جہاں 51% لوگ جھوٹتے ہو اور یہ 51% میں نے ریاض کر دیا آپ جانتے ہیں ہیں یہاں لوگ جہاں 51% لوگ ون پرسینٹ وہاں کوئی سچا آدمی الیکشن کے ذریعے کیسے آ سکتے کامن سینس کی بات آپ الیکشن کے ذریعے جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ الیکشن ہو الیکشن کے ذریعے جہاں پہ 51% ون لوگ جھوٹے ہوں وہاں الیکشن کے ذریعے کیا جی جی بند آپ کیسے آئے جی عمر صاحب ہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ بابا حضور کے آخری ایام کے متعلق کچھ بیان فرمائے بابا حضور کے آخری ایام کچھ جی بتائیں جی, جی اچھا بابا حضور کے آخری ایام کے متعلق میں کچھ بتا بھی دوں گا تو اس سے آپ کی جو سوال پوچھنے والا ہے یا اور جو ہمارے سامعین ہیں تو ان کی زندگی میں کیا آسانی آئے گی ہم یہاں اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایسے سوالوں کا جواب دیں جس سے لوگوں کی زندگی میں کوئی آسانی آئے ٹھیک ہے نا اور دوسری بات میں اس سوال کو اس لیے ڈیفلیکٹ کر رہا ہوں کیونکہ میں اس کا جواب دیتے ہوئے تھوڑا سا جذباتی ہو جاؤں گا اور میں سب لوگوں کے سامنے جو رونا نہیں چاہتا ٹھیک ہے نا اس کی میں سوال کروں اور آگے چل یہ اور رحمت اللہ صاحب ہے یہ پوچھ رہے ہیں کہ فیض کیسے ملتا ہے رحمت اللہ صاحب جی یہ سوال کوئی اور بندہ پوچھتا تو وہ مزہ بھی آتا کیا سوال ہے فیض کیسے ملتا ہے خصوصاً داتا گنج بخش صاحب سے ہاں جی. تو یہ سوال کس نے کیا ہے رحمت اللہ صاحب ہاں تو یہ اللہ کی رحمت سے ملتا ہے تو فانسی بات دی. ہے یہ پوچھنے والی بات اللہ کی رحمت سے اور چلے یہ ہو گیا اور آگے چلے ہاں جی اب وہ دین محمد صاحب پوچھیں گے دین کیسے ملتا ہے جی. تو دین محمد کی محبت سے ملتا ہے اور فانسی بات دلوقتي. شاہ جب کچھ نصیبی کے متعلق مطلب خوش نصیبی تو بیٹا بابا اس کے دربار کے باہر لکھی ہوئی ہے میں پھر آ... وہ تو سب کو یاد ہے میں آپ کو ایک اور تعریف بتا دیتا ہوں جو آپ کو کوئی اور نہیں بتائے گا خوش نصیبی یہ ہوتی ہے کہ آپ ان لوگوں کے درمیان ہو جو آپ سے محبت کرتے ہیں اور مزید خوش نصیبی یہ ہوتی ہے کہ آپ ان لوگوں کے درمیان ہو جن سے آپ محبت جائیں اس سے بڑی خوش نصیبی دنیا میں کھل اور آج ہم سب کو یہ خوش نصیبی آ بابا حضور نے یہ سنگت بنائی ہے محبت کرنے والوں کی تو میری بھی خوش نصیبی ہے میں آپ میرے پاس موجود ہے اور آپ کی بھی خوش نصیبی ہے آپ آپس میں بیٹھے ہوئے ہیں ہم سب مل کے بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ اس سے بڑی کوئی خوش نصیب جنت میں اللہ نے بہت سی نعمتوں کا ذکر کیا ہے لیکن آپ ایک ایسی جنت کا تصور کریں میں اللہ نے جتنی نعمتیں بیان کی ہیں وہ ساری جتنی نعمتیں جنت کی بیان کی ہیں وہ ساری کی ساری ہوں لیکن اس میں صرف ایک انسان رہتا ہو آپ بتائیں وہ کیسی جنت ہو وہ اگر کوئی پیغمبر بھی ہوگا نا تو وہ بھی اس جنت سے نکلنا چاہے جنت میں انسان خوش نصیب لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہو اور ان کے جو گفتگو ہوگی وہ سلام اور سلام کیا آیت ملا؟ دعوا و تحیت سلام تحیت اور سلام پر مبنی ہوگا صحیح تحیت اور سلام کا وہ کلام کریں گے آپس میں یعنی کہ آپس میں ایک دوسرے وہ محبت سے گفتگو کرے جنت یہی ہوتی ہے کہ انسان محبت کرنے والوں کے درمیان موجود ہوگا اور اس سے محبت کرنے والے موجود ہوں گے اور وہ جن سے محبت کرتے ہو اس کو ایک اور طریقے سے سمجھ لیجئے کہ ایک بندہ آپ اللہ کرے سو سال کے بعد جنت میں پہنچ جائے تو لیکن جس سے آپ محبت کر رہے ہیں وہ بندہ پہ ہوگا تو آپ وہ جنت کس کام کی جنت خوش نصیبی یہی ہے کہ محبت کرنے والے ساتھ ہو اس دنیا کی سب سے بڑی خوش نصیبی یہ ہے کہ آپ سے محبت کرنے والے آپ کے قریب ہوں اور جن سے آپ محبت کرتے ہیں وہ آپ کے ساتھ اس سے بڑی کامیابی اس سے بڑی خوش نصیبی جو ہے وہ نہ دنیا میں ہے نہ جنت جنت میں ایک بندہ بھی جس سے آپ محبت کرتے ہیں وہ میں ہو, تو وہ جنت آپ کو سکون نہیں دے